अनातोलिया का एक सूफी जिसका हथियार बालमा है, जो तुर्कों का मशहूर एक साज है, वो तलवार पर यकीन नहीं रखते। इस मलामती सूफी का नाम है हाजी बेक्ताश वली। नेव शहर के करीब इनका मज़ार मुबारक है और तुर्कों का सबसे मकबूल सूफी बुजुर्ग है। तुर्की के अलवी दावा करते हैं कि वो तुर्क आबादी का 20% हैं, यानी हाजी बेक्ताश वली के फॉलोअर्स। लेकिन ये सुन्नियों में भी उसी तरह मकबूल है और काबिल एहतराम हैं जैसे अलवियों में। हाजी बेक्ताश वली को मानने वाले बेक्ताशी कहलाते हैं। इनका हकीकी नाम सैयद मोहम्मद इब्ने सैयद इब्राहिम अता है और ये 1209 में खुरासान में पैदा हुए और उसके बाद अनातोलिया में आकर आबाद हो गए, जहां इन्होंने मोहब्बत, अमन और भाईचारे का पैगाम दिया। बेक्ताशियों के बारे में दुनिया भर में मुख्तलिफ राय हैं जो कि दुरुस्त नहीं। मैंने 1983 में पहली दफ़ा इनको जाना और उसके बाद मुसलसल बेक्ताशियों और अलवियों के बारे में जानना शुरू कर दिया। और दिलचस्प बात यह है कि मैंने ज़िंदगी में पहला जो सफ़र तुर्की में किया 1983 में, और होटल के अलावा जो पहली रात मेरी गुजरी वो एक बेक्ताशी घर में गुजरी, जहां मैंने 3 रातें गुजारी, जिसका जिक्र मैं अपनी किताब जो कि बहुत मकबूल हो चुकी है मैं हूँ जहांगर्द में किया। अब मैं इस क्लिप में हाजी बेक्ताश वली के मज़ार की ये ज़ियारत भी दिखाऊंगा और अपनी किताब मैं हूँ जहांगर्द से कुछ सतूर पढ़ूंगा जो कि एक बाब पर मुश्तमिल है और उस बाब का नाम है हैदर हैदर हैदर। बेक्ताशियों के नज़दीक उनका सबसे बड़ा हथियार एक साज है जिसको बालमा कहते हैं, जो कि तुर्कों के अंदर बराबर मकबूल है। हर किस्म के तुर्कों के अंदर, चाहे वो सुन्नी हों, शिया हों, मसीही हों, हत्ता कि यहूदी तुर्क हों। मैं हूँ जहांगर्द में मैंने अपने इस बाब में लिखा है कि मैं अनकरा में अलवियों के यहाँ उनके घर क़याम किया और मेरी मेज़बान मेरी दोस्त अलीमे थी। उस बारे मैंने लिखा कि वो रात कैसे थी, ज़रा सुने। अलीमे की उंगलियां सास को छेड़ रही थी। इसके भाई की पुरसोज आवाज़ हैदर हैदर या अली या वली के कलाम के साथ सारी महफिल को गरमा गई और मैंने इस रात बेक्ताशियों के यहाँ अनातोलिया का समा देखा। मौलाना रूम के मज़ार मुबारक पर ये रक़्स मौलाना करने वाले दर हकीकत बेक्ताशी असरात से मुतासिर हैं। बेक्ताशियों के यहाँ समा को इबादत समझा जाता है। साज पर साज, गीत पर गीत। इनकलाबियों और दरवेशों के यहाँ ये महफिल मेरे अंदर के दरवेश और इनकलाबी को अपने साथ बहा ले गई। धमाल और समा का इम्तजाज हुआ तो आवाज़ गूंजी, जिगर सुल्तान बेक्ताश वली, और साज बजता रहा और रात गुजरती रही। बेक्ताश वली तुर्कों के यहाँ बहुत मकबूल है, हत्ता कि जब जद्दोजहद आज़ादी का आगाज़ हुआ, अतातुर्क ने बेक्ताशियों के यहाँ उनके वली के यहाँ जाकर पहला खिताब किया और बेक्ताशियों से वादा लिया कि तुर्की की आज़ादी में आप हरावल दस्ते का किरदार अदा करेंगे। और मैं आपकी मालूमात में शायद इजाफा कर जाऊँ कि जद्दोजहद आज़ादी तुर्की में तुर्कों के बेक्ताशियों अलवियों ने, यानी तुर्क बेक्ताशी अलवियों ने हरावल दस्ते का काम किया। तुर्क या बेक्ताशी हाजी बेक्ताश वली को दिलों का सुल्तान कहते हैं।
میں نے اپنی دوست علیمے کے بارے میں اپنے اسی باب میں جو لکھا ہے وہ سطور پھر پڑھوں گا، اور ساتھ ساتھ آپ حاجی بکتاش ولی کے مزار کی زیارت کریں جو میں نے ریکارڈ کی۔ میں نے علیمے سے کہا کہ رات میں نے گیتوں کی زبان تو کم کم سمجھی، لیکن اس کی روح سمجھ گیا، مجھ پر بس ایک عنایت کر دو۔ پوچھنے لگی کیا؟ میں نے کہا مجھے ایک گیت اپنے ہاتھ سے ترجمہ کر کے مجھے دے دو، میرے لیے ساری زندگی کا تحفہ ہوگا۔ اس نے پھر لکھ کے دیا، اپنی غلطیوں سے سیکھ اور اپنے آپ کو علم والا بنا، دوسروں کی غلطیوں پر دھیان نہ کر، 73 مختلف لوگوں کو ایک ہی نگاہ سے دیکھ، خدا نے سب پیدا کیے ہیں، ان کے خلاف کچھ نہ کہو۔ اس کے ہاتھ سے لکھی آدھے صفحے پر مشتمل یہ سطریں آج تک میرے پاس محفوظ ہیں۔ آگے جا کر میں لکھتا ہوں اپنے اسی باب میں، علیمے نے کہا ایک تحفہ تم نے اپنی مرضی سے مانگا ہے، ایک تحفہ میں تمہیں اپنی مرضی سے دوں گی۔ وہ واپس اپنے کمرے میں گئی اور ایک پیکٹ لا کر مجھے دے دیا۔ جب میں نے پیکٹ کھولا تو اندر سے لکڑی سے بنا ایک چھوٹا سا یادگاری مجسمہ ملا۔ ایک درویش ہاتھ میں ساز اٹھائے کھڑا ہے، جیسے کوئی فاتح ہاتھ میں شمشیر لیے کھڑا ہو۔ اس کے نیچے یہ لفظ لکھے تھے، اپنے ہاتھ، زبان اور اپنے شیروں کو قابو میں رکھ، حاجی بکتاش ولی۔ حاجی بکتاش ولی کا سب سے بڑا پیغام ہی یہ ہے کہ اپنی طاقت کو محبت میں بدل دے۔ اسی لیے بکتاشیوں کو دنیا میں سب سے زیادہ انسان دوست ماننے والا جانا جاتا ہے۔ آگے جا کر میں لکھتا ہوں، ترک علویوں کے نزدیک 5 عادات و حرکات بڑے گناہوں میں شمار ہوتے ہیں۔ نمبر 1 کسی کا قتل، نمبر 2 زنا، نمبر 3 بیوی کو طلاق، نمبر 4 چوری اور نمبر 5 غیبت۔ یہ علویوں کا فلسفہ حیات ہے، یہی ترکی کا بنیادی ستون ہے، اور پولیٹیکل سائنٹسٹ تو یہ کہتے ہیں کہ ترکی کے اندر روشن خیالی یا سیکولرزم کی طاقت اور اس کا ستون یہ علوی ہیں، اور یہ فلسفہ تقریباً سارے ترکوں میں مقبول ہے، صرف 20% علویوں ہی میں نہیں۔ حاجی بکتاش ولی اناطولیہ کا صوفی تھا۔ اہم بات یہ ہے کہ یہ مسلم سکالر سینٹ صرف ترکی ہی میں مقبول نہیں بلکہ بلکان کے ممالک میں بھی بہت مقبول ہے، خصوصاً البانیہ میں۔ وہاں پر تو اب اس کی بہت بڑی تحریک بن رہی ہے، لیکن ترکی کے اندر علویوں کے ساتھ ساتھ جیسے میں نے کہا سنیوں میں بھی مقبول ہے، اسی لیے کہ یہ سما، رقص، محبت، انسان دوستی، روشن خیالی کا پیغام دیتے ہیں۔ حاجی بکتاش ولی کو کہا جاتا ہے کہ دلوں کا بادشاہ، درویشوں کا درویش۔ یہ ملامتی صوفی در حقیقت اناطولیہ کا مقبول ترین صوفی ہے، اور اسی لیے ترکوں میں اس کا برابر احترام کیا جاتا ہے۔ ان کا عرس ہر سال اگست میں ہوتا ہے، اور بالما جو کہ ایک مقبول ساز ہے ترکوں کے اندر، یہاں پر عام نظر آتا ہے، ان کے مزار مبارک پر بھی۔ اور جیسے یہ ان کے مزار مبارک پر بنے شیر کے مجسمے اور ان کے منہ سے نکلنے والا پانی محبت اور زندگی کا پیغام کا میسج ہے کہ شیر کے منہ سے چشمے کا پانی۔ علوی ترکوں کی شان ہے، اور ترکوں کے اندر رواداری، محبت اور جدید فلسفے میں سیکولرزم کی بنیاد ہے۔ حاجی بکتاش ولی ترکوں کی محبت کی ایک داستان ہے۔
یہ شمشیر علی پر تو یقین رکھتے ہیں اور اس شمشیر کو محبت میں بدلنے پر یقین رکھتے ہیں۔ یہیں سے میں نے ایک سبق سیکھا، محبت فاتح عالم۔ میری زندگی کا یہ سفر اناطولیہ کے اس صوفی کے لیے خصوصی طور پر تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ دنیا بہت وسیع ہے۔ دنیا میں جتنا میں نے گھوما، نیا سے نیا نقطہ ملا اور لگا مجھے ابھی تک کچھ معلوم نہیں۔ اسی لیے جیسے بکتاش ولی نے کہا کہ علم کو اپنی طاقت بناؤ، میں نے علم کو طاقت بنایا۔ میرے سفر میری کتابیں ہیں۔